السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل امبا کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو فیشن کے مطابق بنی ہوتی ہے، جس طرح کا فیشن آج کل ان ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے اسی مطابق ہم ویڈیو بنائیں تاکہ آپ لوگ آسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں، ڈریس کے اینڈ ڈفرینٹ چیزوں کے۔ پلیز ہماری ویڈیو کو دیکھیے، لائک کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے لے کر آئی ہوں عید کلیکشن فار مین کرتا ڈیزائنز، جو کہ بہت ہی اسٹائلش ہیں، نیو ہیں اور آج کل فیشن میں ان ہیں، جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو ڈفرینٹ ڈفرینٹ کرتے کے ڈیزائنز کے آئیڈیاز ملیں گے، جنہیں دیکھ کر آپ اس طرح کی اپنی کرتے کے ڈیزائن بنوا سکتے ہیں عید کے لیے۔ عید کلیکشن ہے، امید کرتی ہوں آپ کو ضرور پسند آئیں گی۔ ویورز، اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل امبا کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کیجیے، کمنٹس کیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔